Don't forget to like, comment, share and subscribe to. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وزيائها وعلى آله وأصحابها وبارك وسلم. ذهاب أثر السم. سرب خالد بن الوليد رضي الله تعالى عنه سم وذهاب أثره. حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کا زہر پینا اور اس کا بے اثر ہو جانا، یعنی آثار زہر کا چلا جانا، ختم ہو جانا، بے اثر ہو جانا. عن ذی الجوشن الذیابی رضی اللہ تعالی عنہ وغیرہ قالوا. حضرت ذی الجوش ذیابی رضی اللہ تعالی عنہ وغیرہ فرماتے ہیں، وَكَانَ مَعَ ابْنِ بُقَيْلَةَ مِنْ صَفٌ لَهُ، کہ عمر ابن بقیلہ کا ایک خادم تھا، مُتَعَلَّقٌ كِيسًا فِي حَقْوِهِ، جس کے پاس ایک پیٹی تھی اور اس میں ایک بٹوا، ایک تھیلی لٹکی ہوئی تھی. فَتَنَاوَلَ خَالِدُ الْكِيسَ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ تھیلی لے لی. وَنَثَرَ مَا فِيهِ فِي رَاحَتِهِ، اور جو کچھ اس تھیلی میں تھی اپنے ہاتھ میں ڈال لیا. کون ڈال لیا بھائی؟ حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. فَقَالَ مَا هَذَا يَا عَمَر، حضرت خالد نے پوچھا، اے عمر اس تھیلی میں کیا ہے؟ هذا وأمانة الله سم ساعة، عمر نے کہا، عمر ابن عبد المسیح جو نصرانی تھا اور فارس کے رئیسوں میں سے تھا، جس کے مد مقابل حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھ لشکر فوج تھی، تشریف لے گئے تھے. انہوں نے پوچھا کہ اے عمر اس تھیلی میں کیا ہے؟ قال هذا، تو اس عمر نے کہا، عمر ابن عبد المسیح نے کہا، وأمانة الله سم ساعة، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اس میں ایسا زہر ہے کہ انسان کھاتے ہی فوراً مر جاتا، اس زہر کو کھاتے ہی انسان فوراً مر جاتا، یعنی دنیا کے سب سے خطرناک زہر ہے. قال ولم تحتقب السم، تو حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا، بھائی اس کو اپنے ساتھ کیوں رکھے ہو؟ قال خشیت ان تکونوا علی غیر ما رأیت وقد اتیت علی اجلی، اس نے کہا مجھے یہ خطرہ تھا کہ آپ لوگوں کو میری رائے کے خلاف فتح مل جائے گی تو میں اس سے پہلے ہی زہر کھا کر مر جاؤں گا، مجھے ایسا گمان ہوا کہ آپ کو فتح مل جائے گی تو میں اس سے پہلے ہی زہر کھا کر مر جاؤں گا. والموت احب الی من مکروہ ادخلہ علی قومی و اہل قریتی، کیونکہ یوں خودکشی کر لینا مجھے اپنی قوم اور اپنے شہر والوں کی ذلت آمیز شکست کا ذریعہ بننے سے زیادہ محبوب ہے، یعنی خودکشی کر کے مر جاؤں یہ زیادہ محبوب ہے ذلت آمیز شکست سے، کہ میں رسوائی بنو قوم کے لیے شہر والوں کے لیے، اس سے بہتر ہے. فقال خالد رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت خالد رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا، انہا لن تموت نفس حتی تاتی علی اجلیہا، کہا کہ ہرگز ہرگز وہ شخص نہیں مر سکتا جب تک اس کی موت نہیں آ سکتی. لن تموتا، ہرگز موت نہیں آ سکتی، ہاں جب تک اس کے موت کا وقت نہ آ گیا ہو. ہاں قرآن میں کیا ہے، اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعتوں ولا يستقدمون، یعنی اجل اپنے وقت پر آتا ہے، موت اپنے وقت پر آتی ہے، نہ ایک پل پہلے آ سکتی ہے نہ بعد میں، یہ حتمی فیصلہ. تو حضرت خالد نے جواب دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
انها لن تموت نفس حتى تاتي على اجلها, کہ ہرگز وہ شخص نہیں مر سکتا جب تک اس کے موت کا وقت نہ آئے. وقال بسم اللہ خیر الاسماء رب الارض ورب السماء الذي ليس يضر مع اسمه داء الرحمن الرحيم. انہوں نے یہ دعا پڑھا اور فوراً زہر کو پی لیا. یہ دعا ہم ہر داعی کو یاد ہونی چاہیے, بسم اللہ خیر الاسماء رب الارض ورب السماء الذي ليس يضر مع اسمه داء الرحمن الرحيم. ہم سب یاد کریں گے بھائی ان شاء اللہ. ہاں, بسم اللہ خیر الاسماء, میں اللہ کے نام سے یہ زہر پیتا ہوں. خیر الاسماء جو لفظ اللہ, اللہ کے جو لفظ اللہ تمام ناموں میں, یعنی اللہ کے تمام ناموں میں سب سے بہترین نام ہے. رب الارض و رب السماء, جو زمین اور آسمان کا رب ہے. الذي ليس يضره مع اسمه داء, کہ جس کے نام کی برکت کے ساتھ, جس کے نام کے ساتھ کوئی بیماری نقصان نہیں پہنچا سکتی. داء الرحمن, داؤن داؤن کے معنی بیماری کے. الرحمن الرحیم, جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے. بس یہ پڑھا اور حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورا پی. صحابہ کرام دوسرے ساتھی چاہا کہ ان کو پکڑے, ساتھیوں کے پہنچنے سے پہلے وہ پی لیے, ساتھیوں کے پہنچنے سے پہلے پی لیے اور کوئی اثر نہیں ہوا, ذرہ برابر اثر نہیں ہوا. زہر حلال, زہر قاتل, دنیا کا سب سے خطرناک زہر. بات کیا تھی بھائی؟ صحابہ کرام کے ساتھ یہ تائید غیبی کیوں تھی؟ کن وجوہات سے یہ مدد تھی؟ ارے میاں, انہوں نے ایمان محنت اور مجاہدہ اور قربانیوں کے ذریعے بنایا تھا. انہوں نے ایمان محنت اور مجاہدہ اور قربانیوں کے ذریعے بنایا تھا. وہ راتوں کو اللہ کے سامنے قلق کر, بلک کر ایمان مانگا کرتے تھے. کیا مانگتے تھے؟ ایمان مانگا کرتے تھے. وہ ایمان کی دعوت, وہ ایمان کی محنت میں ہمہ وقت سرگرم رہتے تھے. جو کچھ اپنی زبان پر لاتے تھے دل میں اس کی حقیقت موجود ہوتا تھا. وہ ظاہر کے خلاف اللہ کے حکم کو پورا کرنے والے تھے, اللہ کے حکم کو پورا کرنے والے تھے. ظاہر کہہ رہا دکان کا گھاٹا, اللہ کے راستے میں جاؤ گے یہ ہوگا یہ ہوگا, نہیں کچھ نہیں ہوگا, جتنا دینا ہے ملے گا ہی. کا ظاہر کے خلاف اللہ کے حکم کو پورا کرنے والے تھے, وہ اللہ پر توکل کرنے والے تھے اور باطلانہ طاقتوں کو ہمیشہ جھٹلانے والے تھے. کسی سے کچھ نہیں ہوتا, سب کچھ اللہ سے ہوتا ہے, سب کچھ اللہ پر توکل رکھنے والے تھے. اور اللہ نے جن اعمال میں عزت رکھی ہے ان اعمال محمدی سے عزت تلاش کرنے والے تھے. آج ہم عزت کس میں تلاش لیں؟ یہ سوٹ میرا دیکھو اور یہ بوٹ میرا دیکھو. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ 17 پیوند لگا ہوا ہے. کہا امیر المومنین, کم سے کم کپڑا تو بدل لیجئے, کیا ہوگا؟ کہا کہ اللہ کی قسم کوئی اور ہوتا تو میں بھی کوڑے سے خبر لیتا. واقعات آتا ہے. ارے ہمیں تو جو عزت ملی ہے وہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ملی ہے. ان اعمال کو, کہ ان اعمال محمدی میں وہ عزت تلاش کرنے والے ہوں تھے صحابہ کرام, اور جو اللہ کے حکم سے منہ موڑنے والے تھے, ان کی بری زندگی سے عبرت حاصل کرنے والے تھے. انہوں نے اپنی نیتوں کو اللہ کے لیے خالص کر رکھا تھا. والمخلصون له خطر عظیم, اپنی نیتوں کو اللہ کے لیے خالص کر رکھا تھا. وہ اپنی مقصد زندگی آخرت کو بنایا تھا. کیا بنایا تھا؟ آخرت کو. دنیا کی چمک دمک کو بے قیمت سمجھا تھا. وہ فضیلت والے اعمال میں ایک دوسرے سے آگے بڑھ جانے والے تھے. وہ اللہ کی کتاب اور اللہ کے ذکر کے ذریعے اللہ سے مدد مانگتے تھے. دنیا کی چمک دمک کو بے قیمت سمجھا تھا. وہ دشمنوں کی
تعداد اور ان کے ساز و سامان کو حقیر سمجھاتا. ان کی نظر ہمیشہ اللہ کے غیبی خزانوں پر اور اللہ کی غیبی طاقتوں پر تھی. اسی لیے اللہ کی تائید غیبی ان کے قدم چومتی تھی، اللہ کی غیبی مدد ان کے شامل حال تھی. آج جو ہم آج ہماری زندگی کیا ہے؟ امتی باعث رسوائی یہ پیغمبر ہیں، امتی باعث رسوائی یہ پیغمبر ہے. بت شکن اٹھ گئے، باقی جو رہے بتگر ہیں. ارے آج ہمارا کیا حال ہے؟ صفات صحابہ سے ہم کوسو دور ہیں، آج صفات صحابہ سے ہماری زندگیاں دور ہیں. اسی وجہ سے میرے دوستو مایوسیوں کا، محرومیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمہ پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا. اللہ تعالی ہمیں آپ کو عمل کے توفیق عطا فرما دے. اللہم آمین ثم آمین. اے اللہ ہمارے کبائر و صغائر کو معاف فرما دے. اے اللہ حقیقت میں ہم مجرم ہیں، اے اللہ اپنے جرم عظیم کا اقرار کرتے ہیں، اے اللہ معافی فرما دے. اے اللہ ہم طرح طرح کے پھیروں میں پھنسے ہوئے ہیں، نفس و شیطان کے دھوکے سے گھرے ہوئے ہیں. اے اللہ ہلاکت کی دریا سے نکال کر ہدایت کی راہ پر گامزن فرما دے. اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما دے. اے اللہ صحابہ والا ایمان عطا فرما. اے اللہ تیرا ارشاد ہے آمنو کما آمن الناس، ایمان لاؤ جیسا کہ وہ ایمان لائے تھے. اے اللہ وہ ایمان حقیقی نصیب فرما. اے اللہ وہ کامل ایمان والا بنا دے. اللہم انا نسألک ایمانا کاملا وقلبا خاشعا ولسانا ذاکرا. اللہم توفنی مسلما والحقنی بالصالحین. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب.